Hi everybody. I decided to do TikTok live and talk to you guys. लेकिन मैं उर्दू में बोलूँगी इसलिए कि मैं पाकिस्तानी हूँ. आप सब मुझसे पूछते रहते हैं आप कहाँ से हैं. मैं पाकिस्तानी अमेरिकन हूँ. बहुत लोगों की सर में है कि मैंने रैली फॉर इज़राइल पे क्यों बोला. मैंने कुछ गलत नहीं बोला. मैंने ये बोला कि मुस्लिम्स और जूस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के औलाद हैं और हमें एक दूसरे के साथ रहना है. जब हमारे पैगंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता है मक्का में उनको निकाल दिया था पत्थरे मार के. उन्होंने कहाँ रेफ्यूज ली थी? मदीना की ट्राइब्स में. उन्होंने उनको वहाँ रेफ्यूज दिया था. उसके बाद 12 ट्राइब्स में से ज़्यादातर ट्राइब्स जो यहूदी ट्राइब्स थी उन्होंने हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हेल्प किया, मुसलमानों को हेल्प किया सेटल करने में. लेकिन जैसे कि भाई बहनों के झगड़े होते हैं और जैसे कि सबके झगड़े होते हैं, पॉलिटिकल और डिफरेंट व्यूज़ एंड ओपिनियंस पे झगड़े होते हैं, उसी तरह उनके भी थोड़े झगड़े हुए. लेकिन ये भूल जाना कि वो अल्लाह के चोज़न लोग हैं और कुरान में लिखा है अल्लाह ने कि ये बनी इसराइल हैं, हज़रत याकूब की औलाद हैं और ये वहीं थे. हज़रत मूसा, इजिप्ट, वो सारा रीजन जो है वो भरा हुआ है प्रॉफिट से. तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि हमें मिडल ईस्ट चाहिए सिर्फ पैलेस्टीनियंस के लिए, इजराइलियों के लिए नहीं? ये बात कैसे हो सकती है? तो फिर तो कल इंडिया अटैक नहीं कर सकता पाकिस्तान को कश्मीर के लिए? क्या ये पूरा ब्रिटिश ने हमसे ले लिया था पाकिस्तान? तो फिर आप क्या चाहेंगे? आप चाहेंगे कि अमेरिका आपके साथ खड़ा रहे या इंडिया को कहे हड़प करो पाकिस्तान को? कल को ये भी हो सकता है कि हम 1971 में, मैं बहुत छोटी थी बट वॉर हो रही थी और हमने बांग्लादेश लूज़ कर लिया और हमारी जो गलतियां थी एज पाकिस्तानी बहुत सारी थी, लेकिन हमने लूज़ कर दिया और वो कंट्री सॉवरन बन गई है, बहुत प्रोग्रेस कर रहे हैं. ये वही बात होगी कि हम उनको कहें हमें बांग्लादेश चाहिए. देखिए, जब जंग होती है तो लोग मरते हैं, जब जंग होती है तो बॉर्डर्स बन जाते हैं. जैसे कि पाकिस्तान ने लूज़ कर लिया बांग्लादेश को. जैसे कि ब्रिटिश ने एक लाइन बनाई और इंडिया यहाँ हो गया, पाकिस्तान यहाँ हो गया. आधे हमारे उन्होंने जो लाइन बनाई उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि हमारे आधे रिश्तेदार वहाँ हैं. दे डिडंट केयर. तो आज हम किसको ब्लेम करें? ब्रिटिश को ब्लेम करें? क्यों ब्लेम करें? हमें तो एक सॉवरन कंट्री मिला पाकिस्तान और हमने उसके साथ क्या किया? जो लोग मेरे लिए कह रहे हैं कि मेरी सिटीजनशिप ले लो बिकॉज मैंने यहूदियों के लिए बोला, इजरायलियों की रैली पे गई, सबसे पहले आप ये सोचें, नंबर 1 मैं एक पाकिस्तानी अमेरिकन हूँ. नंबर 2 मेरे दादा दादी, नाना नानी, उनके भाई बहन, सब ने, मेरे माँ बाप ने हर चीज़ सैक्रिफाइस करके पाकिस्तान बनाया. इसलिए नहीं बनाया कि वो टेररिज्म के कब्ज़े में आ जाए, इसलिए नहीं बनाया कि वहाँ माइनॉरिटीज़ को मारें. मेरे वालिद ने तो लॉज रखे थे टू प्रोटेक्ट द माइनॉरिटीज़ पाकिस्तान में. और जब मैं छोटी सी बच्ची थी, 25 दिसंबर को मेरे वालिद मुझे लेके जाते थे चर्चेज़ में और फिर सेमिनार्स में. कभी वो कायदे आज़म की लाइफ पे स्पीच कर रहे होते थे, दूसरे मिनट वो जाके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थडे पे बोल रहे होते थे. ये थे हमारे विजनरी पाकिस्तानी मुसलमान, जो कि उनको पता था कितना इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान. एक टुकड़ा ज़मीन का जो हमें मिला है, जिस पे हम फर्स्ट क्लास सिटीज़न हमेशा रहेंगे, वो बहुत कीमती है. और ये बात मुझे जब पता चली थी, हमेशा पता थी, लेकिन जब ज़्यादा पता चली थी, जब क्या हुआ था, प्रेसिडेंट ट्रंप ने जब नहीं कहा था कि मुस्लिम रजिस्ट्री बनेगी,
بہت بہت دل کو افسوس ہوا تھا. میرے والد اس وقت جا چکے تھے، ماں باپ سب کچھ، سب کا انتقال ہو چکا تھا. سارے پاکستان کے جو لیڈرز تھے، میری دادی، سب جا چکے تھے. اس وقت میں نے سوچا کہ دنیا میں کوئی طاقت پاکستان کو ہم سے نہیں لے سکتی ہے. یہ پاکستان کو ہمیں بنانا ہے. میں نے تو اپنے الحمدللہ امریکہ میں اپنی لائف بنا لی، امریکن ڈریم بن گئی، لیکن میرے پاکستانی بھی تو ہیں میری طرح. وہاں عورتیں ہیں، لڑکیاں ہیں، بچیاں ہیں، آدمی ہیں. وہ بھی تو ڈیزرو کرتے ہیں کہ بیٹر پاکستان ہو، تاکہ وہ بھی میری طرح پروگریس کر سکیں. اور اگر پاکستان میں سکولز نہیں ہوتے، میں جاتی نہیں، میرے والد نے مجھے پڑھایا نہیں ہوتا، تو میں امریکہ میں پراسپرس تو نہیں رہ سکتی. میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ یہ سب سوچیں کہ آپ کی پاکستانی عورت نے، امریکن نے کیوں بولا یہودیوں کے ساتھ. میں نے اس لیے بولا کہ پہلے بات وہ اہل کتاب ہیں. ہم یہ جو کہہ رہے ہیں نا ریور ٹو سی، ریور ٹو سی، یہ سب بکواس ہے. ریور ٹو سی کا مطلب ہے کہ لوگوں کو مارو. کس نے سکھایا ہے ہمیں مارنے لوگوں کو؟ ہمیں تو امن قائم کرنے کے لیے بولا ہے ہمارے سارے ایلڈرز نے، ہمارے سارے ریلیجس لیڈرز نے. ہمیں یہ نہیں کہا مارو. یہ کیا ہم سوڈ لے کے حماس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ کیا ہو گیا ہے ہم لوگوں کو؟ ہمارے بچوں کو ہم بجائے اس کے کہ یہ سکھائیں کہ امریکن یونیورسٹیز میں جاؤ، برٹش یونیورسٹیز میں جاؤ اور سیکھو نیگوسیشن، یعنی کہ ایک دوسرے سے ڈائلاگ کرنا سیکھو اور پیس بناؤ. ہمارے بچوں کو تو پیلسٹائن کا پتہ بھی نہیں ہے کہ ان کو 3 دفعہ اتنی بڑی پیس اگریمنٹس ملے تھے. 3 دفعہ ان کے کرپٹ لیڈرز نے ریفیوز کر دیا، اور جب وہ ریفیوز کرتے تھے ان کا لینڈ کم ہو جاتا تھا. کیوں ریفیوز کیا انہوں نے؟ عرفات کے بیوی کے پاس ملینز آف ڈالرز ہیں. آپ لوگ کہتے ہیں نا پاکستان میں یہ کرپٹ ہے، یہ پولیٹیشین کرپٹ ہے، ان کا بھی یہی حال ہے. صرف یہ میں کہوں گی پاکستانیوں میں اور پیلسٹینینز میں یہ فرق ہے کہ ہمارا دماغ اوپریس نہیں ہے، ہمارا دماغ کھلا ہوا ہے. ہمارا دماغ اس لیے کھلا ہوا ہے کہ ہمیں ہمارے باپ دادا نے، ماں باپ نے یہ نہیں کہا کہ ہندوؤں کو ہیٹ کرو کیونکہ انڈیا نے ہم سے پارٹیشن کر لیا. ہمیں یہ نہیں کہا سکھوں سے ہیٹ کرو بیکاز ان سے بھی ہم نے لڑائی کی پارٹیشن پہ. ہمیں ہمارے ماں باپ نے کہا پاکستان کو بناؤ، پڑھو لکھو، پڑھو قرآن میں کیا لکھا ہے. امپاور کیا، ڈس امپاور نہیں کیا کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. میں نے پورا پیلسٹائن میں جا کے ٹریول کیا، اور یہ جو سارے ان کے لیڈرز ہیں ساروں سے میں نے بات کی، اور انہوں نے جب دیکھا کہ میں مسلمان ہوں، پاکستانی ہوں، انہوں نے کہا سسٹر، انہوں نے مجھے کہا کہ وہ چاہتے ہیں ایک پیلسٹائن ہو اور یہ یہودیوں کو پانی میں پھینک دیں، مار ڈالیں. نو. آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ہم پاکستان میں کہیں گے جی ہم پاکستان چاہتے ہیں صرف پنجابیوں کے لیے، سندھیوں کو پھینک دو؟ نو، ایسا نہیں ہوگا. کہ میں خود سندھی ہوں، میں پاکستان کی بیٹی ہوں، سندھ کی بیٹی ہوں، انڈس ویلی سویلائزیشن کی اولاد ہوں. میں یہ الاؤ نہیں کروں گی، اور آپ بھی نہیں کریں گے. آپ بھی میرے ساتھ کھڑے ہوں گے، اس لیے کہ ہمارے لیے کچھ فائدہ نہیں ہے یہ کہہ کہ حماس کو سپورٹ کرو. کس کے خلاف؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پیلسٹینین بچے مرنا بند ہوں تو پیلسٹینینز کو کہیں نکالو ایکسٹریمزم کو اپنے کنٹری سے، اپنا دماغ کھولو، عربوں کے ساتھ، UAE کے ساتھ بیٹھو اور دوستی کرو اسرائیلی سے. وہ اہل کتاب ہیں، ان کو مارنے کی بات بند کرو. اس طرح تو یہ ہوگا نا. آج اب سوچیں پاکستان ہے، ہم نے نیوکلیئر ویپنز کیوں بنائے تھے پاکستان میں؟ تاکہ انڈیا اگر ہمیں اٹیک کرے تو ہم ڈٹرنٹ ہو ہمارے لیے. کیوں ہم نے یہ کیا؟ جان دے دی پاکستانیوں نے نیوکلیئر ویپنز بنانے کے، اس لیے کہ انڈیا ہمیں اٹیک نہ کرے اور یہ نہ کہے کہ وہ لینڈ ہمارا تھا ہم واپس لے رہے ہیں.
That is the reason why India is not going to attack Pakistan, because we have a deterrent. पैलेस्टीनियंस को भी यही करना है कि उनको रेकन करना है कि ये लोग दे आर हियर टू स्टे. फ़र्क इजराइलीज़ और पैलेस्टीनियंस में ये है कि इजराइलीज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के टाइम से, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के टाइम से ये उनका लैंड है. वो वापस आए हैं बेशक, लेकिन वो आना नहीं चाहते थे. उनको सारी अरब कंट्रीज़ ने निकाल दिया, उनको सारे यूरोपियन कंट्रीज़ ने निकाल दिया, बिकॉज उनके दिल में एंटी सेमिटिज्म है, उनके दिल में यहूदियों के लिए नफ़रत है. हमारे दिल में नहीं है. हम तो हिंदुओं को भी प्यार करते हैं. आप देखिए, मैं पाकिस्तान जाती हूँ, मुझे सबसे ज़्यादा प्यार क्रिश्चियंस और हिंदूज़ पे आता है. वो हमारे लोग हैं, वो तो हमसे पहले रहते थे. आप मुझसे बात करना चाहते हैं? ओके, आ जाएं. हाय, हाय. आप पाकिस्तान से हैं? हेलो, वेयर आर यू फ्रॉम? हेलो, वेयर आर यू फ्रॉम? पाकिस्तान. आई एम पाकिस्तान. फ्रॉम पाकिस्तान एंड यू आर फ्रॉम पाकिस्तान. आपने मेरी बात सुनी थी? यस. सुनी थी. पाकिस्तान से किधर से हो? कराची. आपका नेटवर्क बहुत स्लो है. जी, नेटवर्क स्लो है, क्या वजह है? आपकी आवाज नहीं आ रही है सही तरह. ओके, अब आप आप सुनते देखने रहिए को जो मैं अपना बात. हाँ, क्या? अब आप मेरी बात सुनते रहे, ठीक है? इफ यू ओके. फॉलो यू कैन गो टुगेदर अगेन. ओके, मेरी बात सुने. ये मेरी बात ये सुने आप लोग कि मैं कह रही हूँ कि हमें आगे बढ़ना है, हमें पीछे नहीं जाना है, हमें दूसरों की जंगें नहीं लड़नी है. ये हमारे बच्चों के लिए अच्छा नहीं है. हमारे लोगों को जॉब्स नहीं मिलेंगे, हमारे लोगों को वीज़ाज नहीं मिलेंगे. हमें वो कौम बनना है जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मुस्लिम कंट्री हो. हमें लोगों के स्लेव नहीं बनना कि हम ये कह रहे हैं आप ये करें तो आप लड़ें. आपको पता है सबसे ज्यादा जो मुझे मैसेजेस लिख रहे हैं ऑफ सपोर्ट और कह रहे हैं हमें अच्छा नहीं लग रहा है कि आपको लोग गालियां दे रहे हैं, आप हमारी पाकिस्तानी औरत हैं. वो पाकिस्तानी है, पठान है, नॉर्थ से मुझे कॉल कर रहे हैं और वो जी. कह रहे हैं हम तो लॉस्ट ट्राइब ऑफ इजराइल. आपको पता है कश्मीर से मुझे लोग कॉल कर रहे हैं, कह रहे हैं हम समझते हैं आप क्या ओ, कह रही हैं, हम जंग में नहीं रह सकते, हमें आगे देखना है, हम टेररिस्ट को नहीं सपोर्ट कर सकते हैं. और पैलेस्टीनियंस उन्होंने हमारे साथ क्या किया. यहाँ एक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है, उनको अरब ऑर्गेनाइजेशन है. मैंने उनको जाके कहा देखिए हमें पाकिस्तानी है, हमें मेयर ने टेररिस्ट बोला है, आप करें, आप तो सबके लिए काम करते हैं. आपका क्या ख्याल है उन अरबों ने हेल्प की सीरियंस ने और पैलेस्टीनियंस ने? मुझे यहूदियों के पास जाना पड़ा, क्रिश्चियंस के पास जाना पड़ा. किसने निकाला उस मेयर को? नॉट द अरब्स, नॉट द अरब ऑर्गेनाइजेशंस, नॉट द मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस, यहूदी ऑर्गेनाइजेशंस ने. क्योंकि वो हमें समझते हैं. अभी तक वो कहते हैं इस्लाम इतना ब्यूटीफुल रिलीजन है. वो तो बहुत छोटी कौम है, 0.02%. छोड़ दो उनको. आपका हमारा पाकिस्तान का मुस्लिम्स का दुश्मन टेररिज्म है और वो चाहते हैं कि हम पाकिस्तानी, स्पेशली साउथ एशियंस, बांग्लादेशीज, पाकिस्तानीज हमें यूज करें. ये वही लोग हैं जिनको हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था अरब बेहतर नहीं है अजमी से, क्योंकि इनके दिल में तफारुक था. ये डिस्क्रिमिनेट करते थे, अभी भी ये डिस्क्रिमिनेट करता है. मैं सऊदी अरेबिया में काम करती थी, बिकॉज मेरा पाकिस्तानी पासपोर्ट था, मुझको 5,000 रियाल देते थे
اور ایک اور عورت تھی, اس کا امریکن پاسپورٹ تھا, وہ بھی پاکستانی تھی, اس کو ملتے تھے $20,000. یہ ڈسکریمنیشن ہے. ہم کیوں کسی اور کی جنگ لڑیں؟ میں چاہتی ہوں پاکستان اسٹرانگ کنٹری بنے. ہم ریئلائز کریں کہ ہماری اسٹرینتھ ہے کہ ہم اپنے ینگ لوگوں کے لیے جابز ڈھونڈیں. کتنے پاکستانی فائیور پہ کام کرتے ہیں, رائٹ؟ فائبر نہیں ہے, فائبر جو ہوتی ہے آئی ٹی کرتے ہیں. ہمیں اور جابز ملیں گے. وہاں لوگ ہمیں ٹرسٹ کریں گے کہ ہمارا مائنڈ سیٹ ایکسٹریمزم کا نہیں ہے. ہم نہیں سن سکتے ان لوگوں کی جو کہہ رہے ہیں حماس طالبان کی وجہ سے میں نے پاکستان چھوڑا تھا, بیکاز طالبان گنز لے کے گھوم رہے ہوتے تھے کراچی میں, اور مجھے ڈر لگتا تھا. ہر وقت مجھے کہتے تھے, دیکھتے تھے کہ اندر جاؤ, تم کیسی ہو, یہ وہ. تو میں نے اپنے والد کو کہا میں جا رہی ہوں, یہ پاکستان وہ نہیں رہا, میں سیف نہیں فیل کرتی کراچی میں نے چھوڑ دیا پاکستان. کیوں کہ یہ لوگ آ گئے تھے اور یہ آ کے ہمیں رول کر رہے تھے. ہمارا پاکستان ایسا نہیں تھا. اور آپ لوگ جو سب مجھے واچ کر رہے ہیں نا, میں آپ کو بتاؤں جس پاکستان میں پیدا ہوئی تھی وہ بہت بیوٹیفل پاکستان تھا. وہاں پر 1 منٹ ڈر نہیں لگتا تھا ایک لڑکی کو باہر کھیلتے ہوئے, واک کرتے ہوئے. کوئی نہیں کہتا تھا کہ یہ کرو, یہ پر پہنو, یہ کیا پہنا ہے. وہ پاکستان ویسا تھا جہاں ہر کسی کی عزت تھی, اور اسپیشلی عورتوں کی, کیونکہ عورتیں آگے بڑھ کے کام کرتی تھیں, رسپیکٹ تھی. ہمیں ویسا پاکستان واپس بنانا ہے. آئی نو کہ آپ لوگ ہرٹ کر رہے ہیں, آپ کے لیڈرز اچھے نہیں ہیں, آپ کو پولیٹیکل پارٹیز نہیں پسند, لیکن آپ کو کس نے روکا ہے کہ آپ اپنی آواز بڑھائیں, لیکن ان کے ساتھ نہیں جائیں جو آپ کے ملک کو خراب کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اوہ ہو. آپ سوچیں, میں تو ایک پاکستانی امریکن ہوں. یہ جو پولیٹیشنز ہیں پاکستان کے, وہ میرے پیچھے لگے ہیں اور میری فیملی کے کہ ہم سے سٹیزن شپ لے لو. آپ بولیں ڈز اٹ میک سینس؟ خود سوچیں آپ. ایک عورت امریکہ میں رہتی ہے, 20 سال اس نے انٹرفیتھ پہ کام کیا, ٹیچر ہے. اگر وہ جاتی ہے اسرائیل ایز اے پاکستانی امریکن, اور پاکستان کا نام اونچا ہوتا ہے کہ او مائی گاڈ یہ تو پیس میکر ہے, کس عورت کی اس دنیا میں جرت ہے کہ اس نے جا کے اسرائیلی ریلی میں کہا مسلمان اور یہودی آر مینٹ ٹو بی ٹوگیدر, اہل کتاب ہیں. کون سی میں نے نئی بات کہہ دی ہے؟ مجھے 1000 امام نے یہی بات کی, نہیں ہم تو اہل کتاب ہیں. کیا میں نے قرآن نہیں پڑھا؟ سب سے پہلے میں نے قرآن پڑھا تھا بیفور آئی سیڈ اینی تھنگ. میں نہیں چاہتی تھی میں اپنے ریلیجن کے خلاف جاؤں. اور آپ سوچیں اب مجھے کتنی امبیرسمنٹ ملتی ہوگی جب لوگ مجھ سے کہتے ہیں از یور ریلیجن وائلنٹ, ڈو دے ریئلی وانٹ ٹو کل دا کرسچنز اینڈ دا جوز. میرا دل ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ مجھے پتا ہے میرا ریلیجن کیسا ہے. بہت سارے بھٹکے ہوئے لوگ ہیں جو میری فیملی کو تنگ کر رہے ہیں پاکستان میں, جو میری فیملی کو امریکہ میں تنگ کر رہے ہیں. ناٹ جسٹ پاکستانیز, کریزی پیپل. میں ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں, آپ کی ماں ہے, آپ کی بہن ہے, آپ کی بیٹی ہے, تو یہ نہ کریں. اور اگر آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو دیکھیں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو کیسے ٹریٹ کیا. ان کی جو سینگز ہیں, ان کی جو کال ہیں, وہ دیکھیں کیا کہا انہوں نے کہ ایک آدمی جب اچھا ہوگا, بہترین آدمی وہی ہوگا جو عورت کو اچھی طرح ٹریٹ کرے گا. اور یہاں پر مجھے گالیاں دے رہے ہیں, اتنی گندی گالیاں, I swear, لائک مجھے شرم آتی ہے وہ دیکھ کے ٹیکسٹ. میں کیسے دیکھوں آپ کا ٹیکسٹ جب آپ مجھے اتنی بری گالیاں بعض لوگ دے رہے ہیں. کیوں؟ میں عورت ہوں, امریکن ہوں, اور میں نے جرت کی کہ میں جا کے اس ریلی میں 300,000 لوگوں کے سامنے میں نے یہ کہا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں میں نے کیوں کہا, سنیں آپ. یہ 2 لوگ مسلمان ہیں, کبوتس میں تھے اسرائیل کے اور غازہ کے بارڈر پہ. جب میں گئی اپنی مسلم ویمن لیڈرز کے ساتھ ابھی, تو ہم 350,000 عرب افریقن مسلم سے ملے. پورا ان کا کبوتس ہے جہاں پر حماس نے آ کے ان کی عورتوں کو کل کیا,
2 کو किडनैप कर लिया, उनका नाम इस पे लिखा हुआ है। वो जिस औरत को उन्होंने मारा उसकी कहानी मैं आपको सुनाऊं? हाँ, मुझे अफसोस हो रहा है जब मैं बच्चों को मरता हुआ देख रही हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ वो ख़त्म हो जाए कि पैलेस्टीनियंस को हम कहें 70 साल आपके लोग मर रहे हैं, अब बस करें, बैठ जाएं इसराइलीज़ के साथ और पीस मेक करें। मैं चाहती हूँ पाकिस्तान इंडिया का भी पीस हो, टर्की आर्मीनिया का भी पीस हो। भी कितने दिन हम एक दूसरे को मारेंगे, और अगर आज हम यहूदियों को नहीं मारेंगे तो कल ईसाइयों को मारेंगे, तो कल शिया को मारेंगे, तो कल हम तो यही करते रह जाएंगे। ये नहीं है हमारा रिलीजन। ये हमारा मुसलमान इजरायली कमांडर था, उसने 20 साल काम किया है इजरायली आर्मी पे, बॉर्डर पे। उसने कहा मैं काला था तो मुझे बुरा ट्रीट किया अफ्रीकन और मुस्लिम कंट्रीज़ में, मैं गरीब था मुझे बुरा ट्रीट किया, हम इज़राइल आए, हमें इक्वल राइट्स मिले। ए रीजन ऑफ इज़राइल है, उसका नाम है नेगेव, उसमें वो लोग सारे 350,000 लोग रहते हैं, देर मुस्लिम्स। उनकी तस्वीरें मैं लगाऊंगी, आप देखिएगा। ये तो जो लोग थे उनके बारे में, एक आदमी जो कि अरब गज़न था, उसने शादी की अफ्रीकन, जो हम कहते हैं ना अफ्रीकन, जिसको हम बुरी तरह से काला बोल देते हैं, वो अफ्रीकन थी एंड ब्यूटीफुल वुमन थी। उसने हिजाब पहना हुआ था, गाड़ी में थी, उसका बेबी 5th बेबी उसका पीछे था कार सीट में, वो आगे हिजाब पहनी हुई अपने मियाँ के साथ जा रही है। हमास आ गया उनके नेगेव में, उनके किबुत्स राहत में, 5-6 आदमी आए गन्स लेके, उनकी गाड़ी देखा कि वो औरत ने हिजाब पहना है। ये आदमी अरबिक बोलता था क्योंकि गज़ा से था, हमाद इसका नाम था। इसने कहा इंती मुस्लिमा, ये मुसलमान है, ये बहुत अच्छी औरत है, इसने देखो हिजाब पहना हुआ है। इसने इतनी बातें कही उनको, उन्होंने उसको छन्नी कर दिया औरत को बुलेट्स के साथ, इसको मारा, ये बच गया, गाड़ी चला रहा था और इसको पता था पूरी गाड़ी पे बुलेट्स आ गई हैं। इसको समझ नहीं आया क्या करे हमाद को। तो इसकी बीवी ने कहा हमाद या हमाद, आई कांट फील एनीथिंग इन माई फीट, यानी मेरे पैर नम हो गए हैं। तो इसने कहा ओके, इसने गाड़ी रोकी, इसने उसको देखा पूरी बॉडी में उसके एंकल्स पे, सोचे आप, उसके एंकल्स पे उन्होंने शूट किया हुआ था, गन्स के बोलें के शूट किया हुआ था। शी कुडंट फील एनीथिंग। ये समझ गया कि मेरी बीवी जा रही है। इसने उसको कहा कलमा पढ़ो। पहली दफ़ा कलमा पढ़ा है, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु रसूलुहु। उसने कहा दूसरी दफ़ा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल। उसने कहा, उसने दूसरी दफ़ा पढ़ा, फिर उसने कहा उसने तीसरी दफ़ा पढ़ा, चौथी दफ़ा पढ़ा। जब उसको 5 दफ़ा पढ़ा रहा था, शी डाइड। जिन्होंने इसको मारा वो मुसलमान नहीं है। कैसे हम दुनिया को सुनाएंगे कि हमारा रिलीजन ऑफ पीस है? कैसे हम बताएंगे कि हमारा रिलीजन बहुत ब्यूटीफुल है जब हम अल्लाह अकबर कह के ऐसी चीज़ें कर रहे हैं? मेरा दिल रोता है पैलेस्टीनियन बच्चों के लिए कि वो क्यों मार रहे हैं, क्यों उनके माँ बाप उनको $25,000 और $15,000 में बेच देते हैं। मेरा दिल रोता है। मैं कैसे उनको रोकूं? मैं एक तरह रोक सकती हूँ, मैं उनके पास जाती हूँ तो वो मेरे नाम पे फतवे कर देते हैं, क्योंकि उनको पीस नहीं करना, उनका दिमाग बंद है। उनका दिमाग हमास ने और उनके करप्ट लीडर्स ने बंद कर दिया है, बिकॉज अगर वो पीस बनाएंगे तो उनकी बिजनेस ख़त्म हो जाएगी। वो लोग रहते ही हैं करप्शन मनी पे, उनके लोग गरीब हैं क्योंकि उनके लीडर्स सारी पैसे ले लेते हैं। और ये बात तो हमें पता है पाकिस्तान में भी तो यही है, इजिप्ट भी ऐसी करप्ट कंट्री है, ताकि हम सारे गरीब रहें, फॉरएवर भूखे रहें और रोते रहें। वो आदमी ने फिर क्या किया, हमाद उसका नाम है, उसने कहा बीवी तो चली गई, इस तरफ उसने क्या किया था, IDF को फ़ोन कर दिया था, इस तरफ उसकी बीवी थी
ये तो बीवी थी, इस तरफ आईडीएफ था और इस तरफ हमास टेररिस्ट जाके छुपे। एक बड़ा सा स्ट्रक्चर था, वो इलेक्ट्रिकल स्ट्रक्चर था, वहाँ इलेक्ट्रिसिटी के पोल थे और क्या थे पता नहीं। उसने कहा मैं वहाँ जा। मैंने अपने बेबी को देखा, उसकी कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। पीछे गया, दरवाज़ा खोला, बेबी की कार सीट पे पूरी बुलेट्स थी। तो उसने कहा ये तो बेबी चली गई, शहीद हो गई मेरी बेबी। लेकिन जब बेबी को निकालने की सीट बेल्ट हटाई, बेबी रोने लगा। उसने अपनी बेबी को उठाया और भागा कि मैं किस तरफ जाऊं, और उसने वहीं गया जहाँ पर ये हमास टेररिस्ट थे और वहाँ जाके छुप गया, दरवाज़ा बंद किया। इसको ये नहीं पता था इस साइड पे टेररिस्ट थे, इस साइड पे आईडीएफ सोल्जर्स थे, और इसकी बेबी रो रही थी। हमास ने सुन लिया इसको, बट इसको अरबिक आती थी, तो इसने कहा कि ये इस तरफ निकल के आ रहे हैं, इनको पता है ये आईडीएफ के सोल्जर्स को मारेंगे। और उस वक़्त उस मुसलमान आदमी ने, इजरायली ने, ये सोचा कि मैं कैसे मरना चाहता हूँ, आईडीएफ के हाथ, हमास के हाथ। तो उसने सोचा मेरी ज़िंदगी ज़्यादा चांसेस हैं ज़िंदा रहने की अगर मैं आईडीएफ की तरफ गया, बिकॉज़ मैं जब वो मुझे देखेंगे, मैं हिब्रू अरबिक में कह सकता हूँ क्या मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। लेकिन अगर मैं हमास की तरफ गया, उन्होंने मुझे देखा तो वो तो मेरी बीवी को भी मार चुके हैं, वो मुझे नहीं मारेंगे। उसने अपनी बेबी को लिया और वो भागा आईडीएफ की तरफ, और आईडीएफ ने कहा हैंड्स अप एंड ऑल दैट। उसने अरबिक में कहा मैं इजरायली हूँ, मेरी बीवी को मार दिया, ये मेरा बेबी है। और वहाँ बैठे हुए हैं हमास, यहाँ से तुम्हें मारने के लिए तैयार हैं। उसने सोल्जर्स की लाइफ सेव की, सोल्जर्स ने उसकी लाइफ सेव की, लेकिन वो टेररिस्ट, उन्होंने किसी की लाइफ सेव नहीं की। वो चाहते थे दुनिया में फितना पैदा करना। वो चाहते थे कि आज आप मुझ जैसी औरत को पाकिस्तान में मेरे टारगेट बना दें, क्योंकि मैं इंटरफेथ कम्युनिटी के साथ काम करती हूँ। मुझे मोहब्बत है क्रिश्चियन से, जूस से, हिंदू से, मुझे सबसे मोहब्बत है। मुझे तो उनसे भी मोहब्बत है जिनका कोई रिलीजन नहीं है, क्योंकि वो अल्लाह ने पैदा किया है उनको। हम किसी से नफ़रत नहीं कर सकते हैं, क्योंकि नफ़रत जड़ है, सारे प्रॉब्लम की जड़ है। अपना दिल खोलें। क्यों आप मोहब्बत नहीं कर सकते हैं? क्यों आप ये कहते हैं कि आप जाएंगे जन्नत में और कोई नहीं जाएगा? ये तो बात हमें नहीं पता है, किसी को नहीं पता है, ये सिर्फ अल्लाह को पता है, अल्लाह ताला को पता है। हम ये काम अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं। जो लोग कुरान के वर्सेस उन्होंने ले लिए हैं और जहाँ लगा दिया है, अल्लाह ने कहा हर जगह पायस वुमन, पायस मैन, बिलीविंग वुमन, बिलीविंग मैन। जो अच्छे काम करेगा और बिलीवर होगा, अल्लाह उसको अपना प्यारा बनाएगा। अल्लाह ने ये नहीं कहा जो मुस्लिम वुमन, मुस्लिम मैन। पढ़े कुरान में, ये नहीं कहा अल्लाह ने, क्योंकि अल्लाह ने बहुत सारे पैगंबर भेजे हैं, हर कौम के लिए, हर ईरा में भेजे हैं। और हमें इसीलिए लास्ट प्रॉफिट भेजा कि अब तुम लोग सीख चुके हो कि क्या होता है जब गलत रास्ते पे जाते हैं। अब कोई प्रॉफिट नहीं भेजूंगा, अब मोहब्बत करो, अब लिव इन लेट लिव करो, अब अपने नेबर्स के साथ अच्छा ट्रीटमेंट करो, पढ़ो लिखो, एक दूसरे के साथ मिलजुल के बैठो। जो सबसे ज़्यादा मेरे दिल को दुख है वो ये है कि मेरे खड़े हो जाने से यहूदियों के साथ, देखें एक औरत हूँ मैं, 2 बिलियन मुस्लिम्स में एक मैं औरत हूँ, 1 आपकी पाकिस्तानी औरत हूँ, आपकी बहन, पाकिस्तान की बहन, पाकिस्तान की बेटी, पाकिस्तान की औलाद, पाकिस्तानी की शहरी, और आप मुझे मारना चाहते हैं। आप कह रहे हैं मेरी सिटीजनशिप ले लेंगे, जब मेरी पूरी फैमिली और मैंने अपने दिल से पाकिस्तान को सर्व किया।
آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے پاکستانیز کے لیے ویژن کریٹ کیا کہ کیوں میرے بھائیوں کو جاب نہیں ملے پاکستان میں. آپ لوگ مجھ سے جابز مانگتے ہیں, آپ مجھ سے کیا کیا چیزیں مانگتے ہیں, میں سب آپ کو دینا چاہتی ہوں, لیکن ہمیں نہیں ملے گا جب تک کہ ہم محبت نہیں کریں گے لوگوں سے, جب تک کہ ہم وہ قوم نہیں بنیں گے جس سے اللہ نہ پوچھے کیا چاہیے تمہیں. ہم تو وہ قوم ہی نہیں ہیں. آپ کی عورت پاکستانی اٹیک ہو رہی ہے یہاں, کوئی کہہ رہا ہے کوئی عمران خان کو میں نواز شریف کے ساتھ ہوں, کوئی کہہ رہا ہے میں نے عمران خان کو نکالا ہے. میں نے کسی کو نہیں نکالا. میں نے ایک کلوز ذہنیت کو ہٹا دیا اپنے دماغ سے. میں نے کہا میں پاکستانی مسلم امریکن کمیونٹی کو آگے لے کے جاؤں گی. ہم اس دنیا میں اس لیے نہیں آئے ہیں کہ ہم یہودیوں کو ماریں, اس کے بعد ہم کرسچنس کو ماریں, اور اس کے بعد ہم احمدیوں کو ماریں, تو ہم ہر کسی کو ماریں. چھوڑیں, رہنے دیں جس کو رہنا ہے. آپ اپنے اعمال صحیح کریں. آپ اپنے دل میں دیکھیں, آئینے میں دیکھیں, آپ اپنی گھر میں کیسے لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں. آپ مجھے پاکستانی امریکن آپ کی ہوں, میں شہری, آپ مجھے کیسے ٹریٹ کر رہے ہیں. میں چاہتی ہوں, آج میں آپ سب سے کہہ رہی ہوں, کہتے ہیں ہم نا مین آر دا پروٹیکٹرز آف ویمن. کہاں ہیں وہ پاکستانی آدمی جو مجھے پروٹیکٹ کریں گے ان لوگوں سے جو مجھے کہہ رہے ہیں میں پتہ نہیں گندی گندی باتیں کر رہے ہیں میرے بارے میں, جو کہہ رہے ہیں میں نے پیلسٹینین بچوں کے مارنے کے لیے اوکے کہا. میں نے تو نام بھی نہیں لیا. اگر مجھے پیلسٹینین بلاتے اپنی ریلی میں اور کہتے آپ بولیں تو میں بولتی, اور میں یہی بات کہتی کہ ہمیں ہر طریقے سے سیکھنا ہے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا. جیسے کہ آج پاکستانی اور بنگلہ دیشی ساتھ رہتے ہیں. جو میرے ساتھ عورتیں گئی ہیں وہ 2 بنگلہ دیشی ویمن لیڈرز ہیں. انہوں نے میرے ساتھ کھڑی ہوئیں. انہوں نے یہ نہیں کہا 1971 نے پاکستانی تھی آپ نے سب کو مارا, یہ نہیں کہا انہوں نے, اور آپ نے ہمارا لینڈ لے لیا. نہ میں نے یہ کہا. ہم نے کہا ہمارے بچے ہیں, یہ فیوچر ہے, ہمیں کرنا ہے پیس, ہمیں اپنے لوگوں کو آگے لے کے جانا ہے, پیچھے نہیں. جو مسلمان سکھوں کے ساتھ انڈیا میں ہو رہا ہے اس کے لیے آپ نے آواز اٹھائی. آپ نے ان عورتوں کے لیے آواز اٹھائی جو انڈیا کے اندر جن کو گینگ ریپ کر کے پورے شہر میں لے کے گئے. وہ بھی تو عورتیں تھیں, وہ کسی کی بیٹیاں تھیں. میں نے سب کے لیے آواز لگائی. آپ نے ان لڑکیوں کے لیے جو کہ مسلمان ایرانی عورتیں تھیں, ان کے تھوڑے سے بال نظر آ رہے تھے, ان کو مار ڈالا ایران کی رژیم نے. آپ نے ان کے لیے بولا. اگر آپ نے ان عورتوں کے لیے نہیں بولا, افغان عورتوں کے لیے بولا جن کو سٹون کر دیا, تو پھر آپ یہ پیلسٹینینز کے لیے بول رہے ہیں. کیوں؟ آپ کو بہت نفرت ہے یہودیوں سے, اسرائیل سے. آپ کو ان سے نفرت نہیں ہے جو دوسری عورتوں کو کرتے ہیں, ریپ کرتے ہیں, گینگ ریپ کرتے ہیں. روہنجا ویمن, وہ بھی تو بنگلہ دیشی, برمیز, بنگلہ دیش نے ان کو ریفیوج دیا ہے. ان کے لیے آپ کا دل نہیں رویا؟ 700,000 روہنجاز مسلمان تھے, ان کا دل نہیں, آپ کے لیے نہیں, آپ کا رویا نہیں دل؟ میرا دل رویا. میرا دل ان کے لیے بھی رویا جب میں گئی اسرائیل کے کبوتس, اور میں نے وہ ویڈیوز دیکھے جو ایک لڑکی کو حماس نے گینگ ریپ کیا. یہ مسلمان کہہ رہے تھے, انہوں نے اللہ اکبر کہا, انہوں نے اس لڑکی کو گینگ ریپ کیا. 26 ایئرز اولڈ کی تھی. اس کے بعد اس کے پرائیویٹ جگہ پہ اس کو شوٹ کیا, اور اس کے منہ کو اتنا مارا کہ اس کے برینز نکل آئے. یہ ہماری ٹیچنگس. جب پریزیڈنٹ اوباما نے ٹروپ سرچ کیا تھا افغانستان میں, آئی تھنک 2009 میں نے پریزیڈنٹ اوباما کے لیے کام کیا تھا. میں
اتنی ووکل اینڈ فیئرس ایڈوکیٹ تھی. آئی لو پریزیڈنٹ اوباما. لیکن جب انہوں نے اتنے سارے ڈرونز پھینکے تھے نارتھ آف پاکستان میں اور اتنے لوگ مارے تھے, میں کھڑی ہوئی تھی اور میں نے کہا پریزیڈنٹ اوباما ڈونٹ ڈو دیٹ, بیکاز دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ. واٹ ول ہیلپ. اور میں نے پاکستانیوں کو کہا تھا, میں نے اخباروں میں لکھا تھا کہ آپ اپنے کمیونٹی میں جا کے نکالیں ان لوگوں کو جو مار رہے ہیں, ٹیررسٹ ہیں, لیکن نہ ماریں ان لوگوں کو, ڈرونز نہ پھینکیں. پریزیڈنٹ بش نے تو پھینکے تھے بیکاز وہاں اس وقت وار آن ٹیرر تھا, بٹ پریزیڈنٹ اوباما نے جب کیا میں کھڑی ہوئی تھی. میں وہی پاکستانی عورت ہوں. جب لوگوں نے کہا پاکستان میں ملاز آر کریزی, پاکستانیز آر کریزی, دے ٹیررسٹ, میں نے کہا نہیں, مجھے پتہ ہے میرے لوگ ٹیررسٹ نہیں ہیں. میں جاؤں گی, میں ان سے ملوں گی, میں کرسچن سے بھی ملوں گی, میں ہندو سے بھی ملوں, میں دیکھوں گی ہاؤ کین وی ورک ٹوگیدر, ہاؤ کین آئی ٹیل دیم کہ مجھے ایجوکیشن کرسچنس نے دی تھی, مجھے پیار ہے کرسچنز آف پاکستان سے. میں ان کو سمجھاؤں گی کہ ہم سب ایک ہیں, پاکستانی پیریڈ. فشل کو میں لے کے گئی, فشل نے 2 سال مجھے کہا سسٹر ٹیک می ٹو مائی ہوم لینڈ, میں یہودی ہوں, پاکستانی یہودی. میں نے کہا یار تمہیں جانا چاہیے. میرا دل کتنا ٹوٹے اگر سعودی عربیہ مجھے نہ آنے دے. That's where my heart is. That's like the most important place for me as a Muslim. Saudi Arabia, Makkah. That is the house of Allah for me. فشل کو میں لے کے گئی اسرائیل. وہاں اسرائیل کے پریزیڈنٹ نے ہم سب پاکستانیوں کو, بنگلہ دیشیوں کو, ملیشینس کو, سکھوں کو, سب کو اتنے پیار سے کہا گو ٹو یور کنٹری, ہم سب سے دوستی کرنا چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں پیلسٹائن کو ایک اسٹیٹ ہو سائڈ بائی سائڈ. وہ ہم سے بات ہی نہیں کر رہے. ہم نے شروع کیا ابراہیم اکارڈز, بات کر رہے ہیں, سب کچھ پیس ہونے والا تھا. حماس / ایران وہ یہ نہیں چاہتے تھے, وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ پیس ہو جائے گا تو ان کو دنیا سے کرپشن منی کیسے ملے گی. وہ تو کام ہی نہیں کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے عورتیں کام کرتی ہیں, وہ شام میں گھر پہ بیٹھے رہتے ہیں اور یا بیٹھ کے ارگیرہ پیتے رہتے ہیں, شیشہ. ان کو کام کرنا پڑے گا. اور ٹیررزم, اپنے بچے بیچنا بند کرنا پڑے گا. آپ لوگ سوچیں, قرآن میں یہ بھی لکھا ہے مین آر دا پروٹیکٹرز آف ویمن, مرد عورت کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. قرآن, اللہ کا یہ فرمان ہے. میں پاکستانی ہوں, آپ مجھے پروٹیکٹ کریں گے یا دوسروں کی طرح مل کے مجھے گالیاں دیں گے کہ میں نے جرت کی اہل کتاب کے لیے یہ کہنے کہ ان کے ساتھ جو حماس نے کیا وہ غلط کیا, اور مسلمز جوز کو ساتھ رہنا چاہیے پیس میں, جسٹ لائک مسلمز اور کرسچنز, جسٹ لائک مسلمز اینڈ ہندوز. ہم ایسی دنیا میں نہیں رہنا چاہتے ہیں, میں نہیں رہنا چاہتی جہاں ہم ایک دوسرے سے نفرت کریں اور جہاں ہم کہ میں جنت میں جاؤں گا تم نہیں, کیونکہ ہمیں کسی کو پتہ نہیں ہے. اللہ دیکھے گا ہمارے اعمال, ہماری نیت, ہم نے کیسے اپنے نیبر کو خیال رکھا, وہ بھوکا سویا, ہم نے اپنے سینئرز کا خیال رکھا. سوچیں آپ سوچیں اور مجھے میسج کریں. اور جو اگر مجھے برا کہہ رہا ہے تو اس کو کہہ نہیں, وہ ہماری ہے, پیس میکر ہے, ہماری پاکستانی ہے. اور جو یہ کہہ رہا ہے کہ میری فیملی کی سٹیزن شپ لو, ان سے میرے لیے لڑیں, کیونکہ میں پاکستان ہوں. کوئی مجھ سے بدل نہیں سکتا, کوئی میرے دل سے میرا DNA نہیں لے سکتا. جس نے کہا ہے نا یہ پاکستانی کا ان کا سٹیزن شپ لے لو, آپ ان کے سامنے کھڑے ہوئے اور کہیں ٹرائی کرو. ایک بہت اچھے کشمیری میرے فین
نے مجھے میسج لکھا. اس نے کہا ہم راجپوت ہیں, ہم آپ کے لیے مر جائیں گے, آپ فکر نہ کریں. بہت سارے لوگ مجھے پیارے پیارے میسیجز بھیج رہے ہیں, آپ فکر نہ کریں. میں آنا چاہتی ہوں, میں پاکستان میں اپنے پاکستانیوں سے ملنے آنا چاہتی ہوں. میرے اسکولز, ان کو میں ہیلپ کرنا چاہتی ہوں, لوگوں کو ہیلپ کرنا چاہتی ہوں, اور میں کر سکتی ہوں. تو میں سارے اپنے پاکستانیوں کو کہہ رہی ہوں میرے لیے لڑیں. اور جو پولیٹیشین میرا نام یوز کر رہا ہے کہ میں امریکہ اور اسرائیل کی اسپائی ہوں, ان کو کہیں یہ ہوتی ہیں اسپائی, اگر ہیں تو بہت اچھی ہیں. یہ ہماری پاکستانی ہیں. لڑیں آپ میرے لیے, اور یاد رکھیں اگر میں مر بھی گئی so I love you guys, I love Pakistan and I love America and I love peace. But I want you to know this, you are listening to what I'm saying. It's me. یہ ٹروتھ ہے اور کوئی ٹروتھ نہیں ہے. یہ سارے جو ڈان میں جو بول رہے ہیں نا بکواس, ڈان والوں نے جو بکواس کیا, پتہ نہیں سما بھی بکواس کر رہا ہے, جھوٹے ہیں وہ. جو آپ کو میرے بارے میں پوچھنا ہے میں یہاں ہوں, پوچھیں. I love you guys. Bye. I have to sleep. بہت دیر ہو گئی ہے. I'm trying to end my life. Live. How do I end it? Go live together. Bye bye کر رہی ہوں میں.